Indian police yesterday issued a press release stating that one of the attackers was from Telangana, Hyderabad, belonging to India. And just a few moments ago, it has been confirmed that his passport was issued by the Indian Embassy in Sydney. Such a false campaign is run against Pakistan. And as I said, there is not even a shred of evidence, not even any reliable source which can back this information. And this campaign was run deliberately, a misinformation campaign. But it saddens me that very well-reputed media outlets actually fell prey to this disinformation campaign. सिडनी वाक़े में मुलव्विस शख्स को सिडनी में भारतीय हाई कमीशन ने पासपोर्ट जारी किया था। वाक़े के फौरी बाद भारतीय मीडिया ने इल्जाम पाकिस्तान पर लगा दिया। एक हमलावर का ताल्लुक भारत से निकला। हमलावर ने भारतीय पासपोर्ट पर फिलिपाइन का सफर भी किया। विफाकी वज़ीर इत्तलात व नशियात अताउल्लाह तारर की गैर मुल्की मीडिया से गुफ्तगू, कहने लगे भारत ने बगैर शवाहिद और तस्दीक के पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया। ऑस्ट्रेलिया में दहशतगर्दी काबिल अफसोस है। हुकूमत पाकिस्तान ने सिडनी वाक़े की मज़म्मत की। सिडनी हमले के हमलावर नवीद अकरम पर फर्द जुर्म आयद। ऑस्ट्रेलियन पुलिस के मुताबिक हमलावर पर दहशतगर्दी समेत 50 इल्जामात पर फर्द जुर्म आयद की गई। हमले के दौरान मारे गए मुल्जिम साजिद अकरम का ताल्लुक भारत के शहर हैदराबाद से है। गिरफ्तार मुल्जिम नवीद अकरम के पास ऑस्ट्रेलियन पासपोर्ट है। भारतीय पुलिस के मुताबिक साजिद ने ऑस्ट्रेलिया मुंतकिल होने के बाद 6 बार भारत का दौरा किया। दहशतगर्दी के वाक़े में 15 हलाक और 30 से ज़ायद जख्मी हुए थे। सिडनी में खतरनाक हमला हुआ। हलाकतों पर दुख है, अफसोस है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का तकरीब से खिताब, कहा हमले में जख्मी अफराद की सेहतियाबी के लिए दुआ गो हूँ। दहशतगर्दी के खिलाफ अमेरिकी कौम मुत्तहिद खड़ी है। अमेरिका में इसराइल की हिमायत कम हुई। हमास ने इसराइली कैदियों को रिहा किया और लाशें भी वापस की। हमने ईरान का एटमी प्रोग्राम तबाह किया। मुआहिदा करके मशरिक़ वस्ता में अमन कायम किया। रूस यूक्रेन जंग जल्द खत्म करना चाहता हूँ। सिडनी बीच हमले में जख्मी होने वाले 8 अफराद अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। सिडनी पुलिस और इंतजामिया ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि ज़ेर इलाज जख्मियों में से 5 की हालत तशवीशनाक है। कैमरों की फुटेज से हमले की तहकीकात की जा रही हैं। पूरे इलाके में पुलिस अलर्ट है। इलाके में इस वक्त कोई बड़ा खतरा नहीं। लोगों को महफूज बनाने के लिए हमने एहतियाती तदाबीर इख्तियार कर ली हैं। भारत आलमी सतह पर बतौर दहशतगर्द साबित हो गया। सिडनी हमला भारत के खिलाफ वाज़ेह सबूत बन गया। भारतीय दहशतगर्दी पर आलमी जरीदों के होशरुबा इंकशाफात ने मोदी हुकूमत की कलई खोल दी। फिलिपाइनी इमिग्रेशन हुकाम ने भी दहशतगर्द बाप बेटे के भारतीय होने की तस्दीक कर दी। फिलिपाइनी हुकाम के मुताबिक दोनों दहशतगर्दों ने कुछ अर्सा कबल भारतीय पासपोर्ट पर फिलिपाइन का सफर किया और फौजी तरबियत हासिल की। बीबीसी ने भी दोनों बाप बेटे की भारतीय होने की तस्दीक कर दी। बीबीसी के मुताबिक भारतीय नैयाद ऑस्ट्रेलवी शहरी हैं। भारतीय दहशतगर्द 1 नवंबर को फिलिपाइन पहुंचे, जहां उन्होंने मुबैना तौर पर दहशतगर्दी की तरबियत हासिल की। भारतीय हुकाम जवाब देने से गुरेज़ां। ऑस्ट्रेलवी वज़ीर-ए-आज़म की मुसलमान हीरो अहमद अल अहमद से मुलाकात। ऑस्ट्रेलवी वज़ीर-ए-आज़म का जल्द सेहत के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। ऑस्ट्रेलवी वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि अहमद आप पूरे ऑस्ट्रेलिया के हीरो हैं। दहशतगर्द हमें तकसीम करने की कोशिश करते हैं, जो कामयाब नहीं होने देंगे। कार्रवाई बाप बेटे ने अकेले की, बेटा कोमा में है। हमले में किसी तीसरे मुल्जिम के शवाहिद नहीं मिले। इस बात का कोई सबूत नहीं कि ये अफराद किसी मुनज़्ज़िम सेल का हिस्सा थे। अहमद अल अहमद एक मुसलमान और 2 बच्चों का बाप है। अमेरिकी सेनेटर बर्नी सैंडर्स का कहना है कि अहमद ने अपनी जान खतरे में डालकर हमलावर को रोका।
مذہب کے فرق سے ہماری انسانیت تفریق نہیں ہونی چاہیے. اسلاموفوبیا کے خلاف ایک ہونے کی ضرورت ہے. احمد الاحمد نے جان پر کھیل کر نہتے شہریوں کی جان بچائی. احمد اسپتال میں زیر علاج, حالت خطرے سے باہر. شہریوں کی جانب سے اب تک احمد کو کئی لاکھ ڈالر رقم بطور انعام دی جا چکی. جسٹس طارق محمود جہانگیری ڈگری تنازع کیس میں ایک اور اہم پیش رفت. جسٹس طارق جہانگیری نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں 3 درخواستیں دائر کر دیں. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ محمد سرفراز ڈوگر کی بینچ سے الگ ہونے اور سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے تک کیس کی ملتوی کرنے کی استدعا. فل کورٹ تشکیل دیا جائے, جواب جمع کرانے کے لیے وقت دیا جائے. جسٹس طارق جہانگیری کی درخواست. جسٹس طارق جہانگیری کا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سرفراز ڈوگر پر کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی کا الزام. جسٹس طارق جہانگیری کا چیف جسٹس کے بینچ سے الگ ہونے کی درخواست میں اہم انکشافات. دعویٰ کیا کہ ڈگری کیس چیف جسٹس نے چند دیگر کے علاوہ میرے ساتھ ڈسکس کیا. چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نے شدید پریشر ہونا تسلیم کیا. چیف جسٹس نے تسلیم کیا کہ ڈگری کیس جلد سننے کا ان پر پریشر. چیف جسٹس نے مجھے بالواسطہ اور بلا واسطہ تجویز دی. مجھے چیف جسٹس نے تجویز نے کہا کہ میں پوسٹ ڈیٹ استعفیٰ دے دوں. سیاست کا ایک اور باب ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا. سابق وزراء پنجاب سینئر سیاستدان میاں منظور احمد وٹو کی نماز جنازہ ادا سپرد خاک کر دیا گیا. شہر کی فضا سوگوار اور آنکھ اشکبار. نماز جنازہ میں ہزاروں کی تعداد میں مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والی شخصیات کی شرکت. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر, سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف, سابق چیئرمین سینٹ نیر بخاری, پی ٹی آئی رہنما شفقت محمود کی نماز جنازہ میں شرکت. ایم ڈی کیپٹل ٹی وی ڈاکٹر باسط ریاض, سابق ایم این اے ممتاز احمد متیانہ, ایم پی اے میاں عاطف متیانہ کی شرکت. راؤ جمیل ہاشم, چیئرمین کیپٹل ٹی وی احمد ریاض شیخ نے بھی نماز جنازہ میں شرکت کی. میاں منظور احمد وٹو کافی عرصے سے علیف تھے. غزہ میں جنگ بندی پر عمل درآمد کیا جائے. اقوام متحدہ میں مستقل پاکستانی مندوب عاصم افتخار کہتے ہیں غزہ میں اسرائیلی کارروائیاں ناقابل قبول ہیں. فلسطینی مقبوضہ علاقوں کی تاریخی حیثیت تبدیل کرنا غیر قانونی ہے. فلسطین پر شرم الشیخ میں ہونے والی پیش رفت برقرار رکھی جائے. فلسطینی اتھارٹی کا مرکزی کردار ناگزیر ہے. پاکستان سڈنی میں دہشت گرد واقعے کی مذمت کرتا ہے. کشمیر بھارت کا نہ کبھی تھا اور نہ ہوگا. اقوام متحدہ میں پاکستانی کونسلر گلکیسر سروانی کا 2 ٹوک پیغام. کہا جموں کشمیر ایک بین الاقوامی طور پر تسلیم شدہ متنازع علاقہ ہے. دہشت گردی کا کھلا سرپرست بھارت ہی ہے. بھارت نے بارہا پاکستان کے خلاف جارحیت کی. بھارتی ریاست کا یہ طرز عمل ایک روگ ایکٹر کی ذہنیت کی عکاسی کرتا ہے. شواہد موجود ہیں کہ بھارت تحریک طالبان پاکستان اور بلوچ لبریشن آرمی کی پشت پناہی کر رہا ہے. بھارتی ریاست بہار کے وزیر اعلیٰ نتیش کمار کی جانب سے مسلمان خاتون کا نقاب نوچنے کی کوشش. ایمنسٹی انٹرنیشنل کی جانب سے اقدام قابل مذمت قرار. ایمنسٹی انٹرنیشنل کے مطابق نتیش کمار نے قابل مذمت اقدام کیا. یہ عمل خاتون کی عزت, خود مختاری اور شناخت پر حملہ ہے. کسی کو یہ حق حاصل نہیں کہ وہ کسی عورت کے مذہب یا لباس پر پابندی لگائے. اس عمل پر فوری اور غیر مبہم مذمت کی جائے اور ذمہ دار کو جواب دہ بنایا جائے. The government standalone can give you policy, they can give you administrative correction, they can give you legal framework, monitoring and enforcement, but the responsibility and shared responsibility has to come from young people like yourself and citizens of Punjab and Lahore. پنجاب حکومت کے مؤثر اقدامات سے اس سال سموگ میں کمی ہوئی. سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کہتی ہیں سموگ کے مسئلے سے نمٹنے کے لیے متعلقہ اداروں نے بھرپور کام کیا. سموگ کی وجہ سے تعلیمی ادارے بند کرنے پڑتے ہیں. سموگ کی وجہ سے نظام زندگی بری طرح متاثر ہوتا تھا. زگ زیگ ٹیکنالوجی کے بغیر بھٹوں کو بند کیا.
فصلوں کی باقیات جلانے پر مکمل طور پر پابندی عائد کر دی گئی۔